باخر بھائی جو ہے اس وقت آپ سے جو بھی جو ہے بیان کیے اٹ واز 100% 100% جو ہے ایکوریٹ تھا. وہ اتنا ایکوریٹ کہ جو ہے میں بھی جو ہے ہر وقت باخر بھائی کے ساتھ ہر میٹنگ میں تھا اور اتنا جو ہے کلیئرلی اور اتنا جو ہے پریسائسلی میں بھی نہیں بول سکتا تھا آپ کو جو بھی بولے انہوں. اینڈ وی آر ویری لکی ٹو ہیو پیپل لائک باخر بھائی اینڈ مجاہد بھائی ود اس ہو کین اسٹینڈ اپ, جو اپنی قوم کے لیے اور اپنی کمیونٹی کے لیے جو ہے ٹھہر سکتے اور جو ہے ان کے حق کے لیے اور ان کے جو ہے بہتری کے لیے جو ہے کچھ آئیڈیاز آپ کے سامنے بیان کر سکتے. ورنہ جو ہے اپنے پاس لیڈرشپ کا جو ہے ایک خاص ایک ویکیوم بنتے جا رہا ہے. یہ ویکیوم اس لیے بن رہا ہے کیونکہ جو ہے ایجوکیشن لیولز اپنے کمیونٹی کے بہت بہت کم ہوتے جا رہے ہیں. 50 سال پہلے جو ہے ایجوکیشن کا گڑھ ہوا کرتا تھا اولڈ سٹی, دارو شفا اور نور خان بازار, یہاں پہ کافی ایجوکیٹڈ لوگ ہوا کرتے تھے. آج جو ہے اپنے پاس یہاں پہ لوور انکم گروپ کا طبقہ جو ہے بہت بڑھ گیا اور اب اگر جو ہے کچھ نہیں کیے اپن تو یہ اپنا جو ہے کنڈیشن اپنا کیس جو ہے بد سے بدتر ہونے والا ہے. تو صرف ایک جو ہے راستہ ہے جو آپ جو ہے آپ لوگ اپن لوگ اپنی موجودہ حالت سے جو ہے باہر آ سکتے اور وہ ہے صرف اور صرف تعلیم. بغیر تعلیم کے جو ہے اپنی کمیونٹی کے جو ہے فیوچر از ان گریو ڈینجر. آج جو ہے اتنا جو ہے ڈیپ ہو چکا ہے اپنا ڈیوائڈ ایجوکیٹڈ اینڈ ان ایجوکیٹڈ کے بیچ میں اور یہ ڈیپ ہوتے جا رہا ہے کیونکہ ایجوکیشن اور تعلیم کا جو ہے اسٹینڈرڈ جو ہے نئے پل کے وہ سائڈ نئے شہر میں بڑھتے جا رہے ہیں. اور 30 سال سے جو IZM اسکولس میں جو کام ہوا میں یہ نہیں کہوں گا کہ جو ہے کم ہوا یا جو بھی ہوا, پوسٹ مارٹم کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا ہے, میں کسی کا نام نہیں لیتا, میں یہ کہوں گا کہ جو ہے ایک حد تک IZM کام کیا اور کوشش کیا کرنے کا, مگر اب جو کام کرنا ہے یہ جو ہے کچھ اور ہی جو ہے اسٹینڈرڈ کا ہونے والا ہے. اگر وہ نہیں ہوا تو پھر جو بھی کام جو بھی فنڈز جو جا رہے ہیں تعلیم کے اندر وہ پورے ویسٹ ہو جانے والے, رائٹ. تو میں یہ کہوں گا کہ جو ہے آپ لوگ ہمارے ساتھ جڑ جائیے کیونکہ یہ ہم آپ کے لیے کچھ نہیں کر سکتے جب تک آپ لوگ ہمارے ساتھ جڑ نہیں جاتے, اور آپ کے بچوں کا مستقبل جو ہے یہ کمیونٹی کا مستقبل ہے. تو اب اگر کچھ نہیں کیا گیا تو جو ہے اٹ ول بی ٹو لیٹ, بہت لیٹ ہو چکا ہوگا اور جو ہے اپن کو جو ہے نکلنا وہ کنڈیشن میں سے بالکل جو ہے امپاسبل ہو جائے گا. تو مجاہد بھائی بولنے کے بعد جو ہے اپن لوگ کوشچن اینڈ آنسر جو ہے سیشن رکھیں گے اور جو ہے اپن بات کریں گے کیا کر سکتے اپن لوگ, آپ جڑ کے ہمارے ساتھ. تھینک یو ویری مچ.